محمد الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا محمدا عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا تقنطوا من رحمة الله قال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم التائب من الذنب كمن لا ذنب له صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين درود شريف اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم معزز ومكرم علماء الكرام حاضرین مجلس عزیز دوست اور بزرگوں عزیز نوجوان میرے بھائیوں گزشتہ مہینے کی مجلس میں میں نے آپ لوگوں کے سامنے یہ بات بیان کی تھی کہ اللہ بڑا غفور رحیم ہے مجھے بھی یاد نہیں تھا آپ کی اخلاص کی برکت سے خطبے کے بعد
اللہ تعالیٰ نے مجھے پورا مضمون ذہن میں ڈال دیا کہ گزشتہ مہینے میں نے یہ بات کی. حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور وحشی, اور وحشی جو ایمان لے آئے تھے اور پھر وہ وحشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو گئے, اللہ نے بھی ان کو معاف کر دیا, اور اللہ کے حبیب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بھی ان کو معاف کر دیا. تو عزیزو میرے پیارو, میں نے آپ لوگوں کے سامنے قرآن مقدس کی چند آیت شریفہ اور اللہ کے آخری نبی تمام نبیوں کے سردار آقا نامدار تاجدار مدینہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی میں نے آپ لوگوں کے سامنے ایک حدیث پڑھی ہے. اس حدیث میں اللہ جل جلالہ نمبر والعرہ نے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے حبیب نے یہ بیان فرمایا ہے کہ جو آدمی توبہ کرتا ہے اور اپنی پچھلی زندگی کے اوپر شرمندہ ہوتا ہے اور اللہ کے سامنے سچی اور پکی توبہ کرتا ہے, گویا اس نے گناہ ہی نہیں کیا ہے. التائب من الذنب کما لا ذنب له, توبہ کرنے والا ایسا ہے جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں. لیکن ہمارا معاملہ بالکل الٹا ہے کہ ہم گناہ کرنے کے بعد اس کو اچھا سمجھتے ہیں کہ میں نے بہت کمال کا کام کیا ہے. انسان جب گناہ کو گناہ ہی نہیں سمجھے گا تو اس کو توبہ کی توفیق بھی نہیں ملتی ہے. اب جب توبہ کی توفیق نہیں ملتی تو انسان گناہ کو اچھا کام کر کر سمجھ کر کرتا رہتا ہے تو اس کی زندگی ویران ہو جاتی ہے, اس کی زندگیوں کے اندر سے چین اور سکون کو چھین لیا جاتا ہے, اس کے کام کاج کے اندر سے, گھریلو زندگی کے اندر سے, پیسوں کے اندر سے, مال کے اندر سے برکت کو اللہ تعالیٰ اٹھا لیتا ہے. آج اکثر لوگ کہتے ہیں قاری صاحب پیسہ بہت آتا ہے, ادھر سے آتا ہے ادھر چلا جاتا ہے, برکت نہیں ہے. مولانا گھر میں تمام چیزیں ہیں, تمام سہولتیں ہیں لیکن سکون نہیں ہے. مولانا کانٹیکٹ بھی اچھے ہیں, اللہ کا شکر ایک فون کرتا ہوں میرا کام ہو جاتا ہے, لیکن جب میری باری آتی ہے تو میرے کام کیا ہو جاتے ہیں, ٹھپ پڑ جاتے, رک جاتے, کام پورے نہیں ہوتے. یہ ہیں سب نہو ستے گناہوں کی. گناہ ایک اتنی بری چیز ہے کہ انسان کو آسمانوں سے لے کر تحت الثرا پر پہنچا دیتا ہے. یوں سمجھو کہ پرندہ آسمانوں میں اڑتا ہے, اونچائی پر اڑتا ہے, وہ اڑان تو بھر لیتا ہے, اونچائی پر تو جاتا ہے, وہ ایمان, طاقت, ہمت, اللہ کی رضا والی زندگیوں سے اڑان تو بھر لیتا ہے, لیکن جب شکار اس کو شکاری کرتا ہے, اس کو تیر مارتا ہے, اس کو شکار کرتا ہے تو اپنے دونوں پروں کو بچھا کر زمین پر وہ سو جاتا ہے اور اپنے آپ کو بے بسی کا اظہار کرتا ہے کہ اے شکاری میں تیرے ہاتھ میں ہوں, کاٹ دے یا آزاد کر دے تیرے ہی ہاتھ میں. اسی طرح بندہ روزے سے, نمازوں سے, زکات سے, حج سے,
اللہ کے مان کر زندگی گزارنے سے اونچائی پر تو اڑتا ہے لیکن جب اس سے گناہ ہو جاتا ہے اس سے چوک ہو جاتی ہے اسے اللہ اور رسول کی نافرمانی کر بیٹھتا ہے اپنے آپ کے دل میں مایوسی چھا لیتا ہے اور مایوسی چھانے کے بعد اللہ سے دل دل میں یوں کہتا ہے اے اللہ مجھ سے گناہ ہو گیا ہے اب تو معاف کر دے یا تو پکڑ لے میں تیرے ہاتھ میں ہوں تیرے قبضے میں ہوں تو معاف کر دے یا مجھے آزاد کر دے تیرے ہاتھ میں ہوں پکڑ لے یہ تیرے ہاتھ میں ہے لیکن آج کل کے جو لوگ ہیں آج کے نئی جنریشن ہیں نئے زمانے کے کہتے ہیں مطلب لیٹسٹ زمانہ آیا اور لیٹسٹ زمانے کے لوگ یوں کہتے ہیں مولانا یہ تمام چیزوں میں سکون نہیں ہے اللہ کی نافرمانی کروں گا نمازوں کو چھوڑوں گا اور صدقہ خیر خیرات کو چھوڑوں گا اللہ کی نافرمانی کو کروں گا ویاج کا کام کروں گا سود کا کام کروں گا اور تب جا کر مجھے کامیابی ملے گی انسان یوں سمجھتا ہے لیکن جب اس کھڈے میں وہ گھر جاتا ہے تب جاتا پتا چلتا ہے کہ یہ کتنا گندگی والا راستہ ہے اب اس کو نکلنے کے لیے اللہ تعالی نے راستہ رکھا ہے کوئی بھی انسان ایسا نہیں ہے جس سے چک نہیں ہوتی ہے اب آدم علیہ السلام سے چک ہوئی تو ان کی اولاد سے بھی کیا ہوگی بولو زور سے چک ہونے والی اپنے آپ کو نادم بنانا ہے اپنے آپ کو اللہ کے سامنے پیش کر دینا ہے کہ اللہ میں کچھ بھی نہیں تھا ایک ناپاک منی کا قطرہ تھا پھر اس کو تو نے میری ماں کے رحم میں 40 دن تک تو نے رکھا پھر اس کو گوشت بنایا اس کا خون بنایا پھر گوشت کا لوٹھڑا بنایا پھر ہڈیاں چرائی پھر چمڑیاں چرائی 4 مہینے میں تو نے میرے ماں کے پیٹ میں تو نے بنایا پھر تو نے دنیا دکھائی پھر میرے کو اتنی بڑی دنیا تو نے دکھائی میرے پاس کچھ نہیں تھا آج کروڑوں کی دولت ہے اے اللہ میں چھوٹے سے ماں کے پیٹ کے اندر چھوٹے سے بچہ تھانی کے اندر میرا چھوٹا سا گھر تھا مجھے اتنا بڑا فلیٹ دیا اے اللہ میں تیری کیسے نافرمانی کر بیٹھا میں تجھ سے آج پکی سچی توبہ کرنے آیا ہوں تو مجھے معاف فرما دے اللہ معاف کر دے گا حضرت یوسف علیہ السلام قرآن سے ایک مثال دیتا ہوں حضرت یوسف علیہ السلام پر زلیخا عاشق ہوئی یہ دنیا مجھ پر اور آپ پر عاشق ہوگی یہ دنیا زلیخا کے معنی میں میچ کر کر دکھاتا ہوں یوں سمجھو یوسف علیہ السلام کا زمانہ ہے اور زلیخا ہے اس وقت کی زلیخا اس وقت کی زلیخا ہے بولو بھائی آج کی میری اور آپ کی دنیا میں اور آپ یوسف ہیں اب مجھ پر اور آپ پر زلیخا یہ دنیا عاشق ہوئی اب یہی دنیا کہے گی چل شراب کے اڈے پر یہی دنیا کہے گی چل غلط راستے پر یہی دنیا کہی چل چل زنا کاری کے راستے پر یہی دنیا کہے گی لون لے ویاج کا کاروبار کر جب تو دھندے میں سیٹ ہوگا مارکیٹ میں تیرا نام ہوگا لیکن اس وقت حضرت یوسف علیہ السلام کو یاد کرنا ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام پر زلیخا عاشق ہوئی اور حضرت یوسف دور رہے گناہ سے بچنے کے لیے دور رہے وہ گناہ کی دعوت دے رہی ہے زلیخا کہ آ میری خواہش کو پورا کر حضرت یوسف نے کہا نا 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 جس اللہ نے مجھے کنویں سے نکال کر اس اللہ نے مجھے مصر کے بازار میں رکھا وہ اللہ نے مجھے مصر کے بازار سے مجھے اتنا بڑے محل میں پہنچایا میں اس اللہ کی کیسے نافرمانی کروں سوچو میرا اور آپ کا کنواں ماں کی گود تھی پھر آہستہ آہستہ محل میں آئے یہ دنیا کے اندر آئے قرآن میں ہر چیز ہے لیکن سمجھتا کون ہے آج حضرت یوسف علیہ السلام کو گناہ کی دعوت دی جا رہی ہے کہ آؤ میری خواہش کو پورا کرو
حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سے فرمایا قال معاذ اللہ اے اللہ تو نے جتنا اچھا ٹھکانہ دیا میں اس اللہ کی کیسے نافرمانی کر سکتا آج مجھے اللہ نے کتنا دیا آپ کو کتنا دیا ہم اللہ کی کیسے نافرمانی کر سکتے اللہ نے قدم قدم پر نعمتیں کھلائی قدم قدم پر نعمتیں پہنائی قدم قدم پر عزتیں دی قدم قدم پر پھول جیسے لڑکے اور اولادیں دی قدم قدم پر اللہ نے بنگلوز دیے قدم قدم پر اللہ نے بینک بیلنس دیا ہم اس اللہ کی کیسے نافرمانی کر سکتے اور دل سے سوچو یہ بات میں نے آپ کو قرآن اور حدیث سے یہ بات اٹھائی ہے ایک یوسف گناہ کی طرف دعوت دینے والے کے سامنے کہتے قال معاذ اللہ اے اللہ یہ گناہ سے تیرے علاوہ مجھے بچانے والا کوئی نہیں ہے اور جس اللہ نے مجھے اتنا اچھا ٹھکانہ دیا میں اس اللہ کی کیسے نافرمانی کروں آج عزیزو میرے پیارو ہم سے گناہ ہو گئے ہم سے گناہ ہو رہے ہیں اور آئندہ گناہ ہوں گے اس پر فخر نہیں کرنا ہے اس پر اللہ سے نادم ہونا ہے اللہ کے سامنے رونا ہے اللہ کے سامنے گڑ گڑانا ہے اللہ کے سامنے سچی اور پکی توبہ کرنا ہے کروں گے بولو انشاءاللہ قرآن پاک میں اللہ نے ارشاد فرمایا لا تقنطوا من رحمت اللہ او میرے بندے میری رحمت سے نا امید مت ہونا زمین اور آسمان کی جتنی بھی خلا ہے گناہ کرتے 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 بھر دو اور ایک مرتبہ اللہ سے کہو یا اللہ میں نادم ہو گیا میں پسیمان ہو گیا میں آج تجھ سے سچی اور پکی توبہ کرنے آیا ہوں آج تو مجھے معاف کر دے اللہ کہتا ہے میں کسی کو کہوں گا بھی نہیں اور فرشتوں کو کہے گا گواہ رہو میرا بندہ مجھ سے معافی مانگ رہا ہے گواہ رہو میں نے اسے معاف کر دیا ہے میں اللہ سے ڈرا نہیں رہا ہوں میں اللہ سے آپ کو جوائنٹ کر رہا ہوں میں آپ کو اللہ سے قریب کر رہا ہوں جیسا آج میرا باپ اور آپ کا باپ ہمیں معاف کرنے میں 10 منٹ لگا سکتا ہے ہمیں 2 آنسو بہا سکتا ہے لیکن میرا اللہ میرے باپ سے بھی زیادہ رحیم ہے میری ماں سے بھی زیادہ رحیم ہے میرے بھائی سے بھی زیادہ رحیم ہے میرے رشتہ داروں سے بھی زیادہ رحیم ہے اللہ کی طرف دوڑ کو لگاؤ میرا اللہ کتنا جلدی مجھے اور آپ کو سینے سے لگا لے گا اللہ خود کہہ رہا ہے تم چل کر آؤں گے میں دوڑ کر آؤں گا تم ایک ہاتھ آؤں گے میں 2 ہاتھ آؤں گا تم چل کر آؤں گے میں دوڑ کر آؤں گا اور میں فرشتوں کے سامنے فخر کروں گا دیکھو انظر انظر یا عبدی دیکھو میرا بندہ کیا کہہ رہا ہے گواہ رہو میں نے اس کو معاف کر دیا ہے آج مجھے اور آپ کو عزیزو میرے پیارو اپنے گناہوں پر توبہ استغفار کرنا ہے کروں گے بولو انشاءاللہ یہ دنیا کے حالات یہ بارش کا نہ آنا یہ ظالموں کا تخت پر بیٹھنا یہ برکتوں کا اٹھ جانا آپس کی محبت ختم ہو جانا یہ سب کیا ہے میرے اور آپ کی گناہوں کی نحوست ہے میرے اور آپ کے گناہوں کی نحوست ہے میرے اور آپ کے گناہوں کی نحوست ہے آپ اللہ کے ولی ہو سکتے ہیں لیکن میں اپنے آپ کو بڑا گنہگار سمجھتا ہوں جب انسان اپنے آپ کو بڑا گنہگار سمجھے گا اور اللہ کے سامنے 2 آنسو بہانے والا بن جائے گا اللہ دنیا کے نظاموں کو بدل دے گا اللہ رحمتوں کی بارش کو برسائے گا اللہ لوگوں کے دلوں میں تمہاری محبت کو ڈالے گا اللہ تمہارے روزیوں میں برکت ڈالے گا اللہ مہواری کو ختم کرے گا اللہ بادشاہ ظالم بادشاہ کو ہٹا کر اللہ ظالم بادشاہ کو ہٹا کر ہمارے فیور کے بادشاہوں کو تخت پر بٹھائے گا یہ سب طاقت رکھنے والی ذات کس کی ہے بولو زور سے قرآن پاک میں اللہ نے ارشاد فرمایا قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنازع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير
الكريم. اللہ جسے چاہتا ہے بادشاہ کی کرسی پر بٹھا دیتا ہے، اللہ جسے چاہتا ہے بادشاہ کی کرسی سے کہ تخت سے نیچے اتارتا ہے، اللہ جسے چاہتا ہے روزیوں کا انبار لگا دیتا ہے، اللہ وہ چاہے تو روزی کو تنگ کر دیتا ہے، اللہ جسے چاہے اللہ جسے چاہے عزتوں کی چوٹیوں پر بٹھاتا ہے، اللہ جسے چاہے بے عزت کر کر رکھ دیتا ہے. وہ کون ہے؟ ان اللہ علی کل شیء قدیر، وہ اللہ جو ہر چیز پر قادر اور قدرت رکھنے والا ہے. آج میری کوتاہی ہے، آپ کی کوتاہی ہے کہ ہم نے اللہ سے صلح نہیں کی ہے، میں نے اور آپ نے اللہ سے معاملہ صاف نہیں کیا ہے. معاملہ کیا ہے؟ بس اپنی پچھلی زندگی کی اللہ کے سامنے توبہ کرنا ہے. کتنا آسان ہے. آج کسی انسان کو ایک پلاٹ خریدنا ہو، اس کے لیے کتنی جنتری کرنی پڑتی ہے، کتنے ہائی ویلات کرنا پڑتا ہے، کتنے کاغذ تیار کرنے پڑتے ہیں. میری 50 سال کی زندگی دو آنسو پر ہے، میری 60-70 سال کی زندگی دو آنسو پر ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ابقوا فإن لم تبقوا فتضاقوا. اللہ کے سامنے رو، اگر رونا نہ آئے رونے کی شکل بنا لو، اللہ تو اس پہ بھی راضی ہو جاتا ہے. عزیزو میرے پیارو، دو ہاتھ جوڑتا ہوں، اللہ کے ساتھ اپنا معاملہ صاف کر لو. کون کیا کر رہا ہے، کون کس لائن پہ چل رہا ہے، مجھے وہ آپ کو اس کی کوئی فکر نہیں ہے. وہ اللہ ہے، وہ اس کا بندہ ہے. میں اپنے آپ کی فکر کروں کہ میری زندگی میں میں کیا کر رہا ہوں. آج ہم لوگوں نے کیا کیا ہے؟ ہم نے ہماری زندگی نہیں دیکھی، ہم نے لوگوں کی زندگیوں کو دیکھنا شروع کر دیا. آج لوگ ٹھوکرے کیوں کھا رہے ہیں؟ آج لوگ بے چین کیوں ہو رہے ہیں؟ آج لوگوں کی راتوں کی نیند کیوں حرام ہو رہی ہے؟ آج لوگوں کو سکون کیوں نہیں ہے؟ کہ وہ کہاں تھا، وہ کہاں چلا گیا، میں کہاں ہوں اور یہیں رہ گیا. لوگوں کی فکر چھوڑو، روزی دینے والا کون ہے؟ بولو زور سے. عزت دینے والا اللہ، سب کچھ اللہ دینے والا ہے. اور حدیث میں آیا ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا، تمہاری روزی تقدیر میں جتنی لکھی ہے وہ موت سے پہلے پہلے تمہیں ملنے والی ہے، نہ اس سے بڑھے گی نہ اس سے، بولو بھائی، کم ہوگی. تو اب روزی کی ذمہ داری اللہ نے لی ہے. ہمارا کام ہے 5 وقت کی نماز پڑھے، ہمارا کام ہے مخلوق خدا کی خدمت کرے، ہمارا کام ہے اللہ کے حکم کو مان کر چلے، ہمارا کام ہے مسجدوں کو آباد کرے، ہمارا کام ہے قرآن کی تلاوت کرے، اور ہمارا کام ہے اللہ کے ساتھ ناز و نیاز کرے، اللہ کے سامنے مانگے، اللہ کے سامنے گر گرائے، اللہ کے سامنے روئے. آگے کا مسلمانوں زندگی کی بگڑی بنانے والی ذات کس کی ہے؟ لیکن ہمیں تو یہ کیا ہے، مولوی صاحب میں کروں گا تو ہمارا اولادوں کو اچھا ہوگا نا، میں کر کے جاؤں گا تو. ارے اس کی قسمت وہ خود لے کے آیا ہے. تیری قسمت میں یہ سب تمہیں پتا تھا کہ یہ ملنے والا ہے؟ نہیں تھا. لیکن آج مسلمانوں، مجھے اور آپ نے اللہ نے ایک ایک نعمتوں سے نوازا کہ نہیں نوازا؟ جس اللہ نے مجھے اور آپ کو نوازا ہے، وہی اللہ میری اور آپ کے اولادوں کو بھی انشاءاللہ نوازنے والا ہے. بولو انشاءاللہ. یہ دنیا تو یہی رہ جائے گی جو اچھے کام کیے ہوں گے، اللہ کے سامنے نادم ہوئے ہوں گے، اللہ کے سامنے دو آنسو بہائے ہوں گے. اللہ کو بڑے پسند ہے، اس لیے کہا اللہ کو جوانی کا سجدہ بڑا پسند ہے، اللہ کو جوانی کی عبادت بڑی پسند ہے، اللہ کو جوانی کے آنسو بڑے پسند ہیں. بڑھاپے کے عالم میں کوئی مسجد کا کھوٹا پکڑ لیتا ہے، کوئی بڑی بات نہیں، کرے اچھا ہے، کوئی بڑی بات نہیں ہے. لیکن جوانی کے عالم میں، شباب کے میں اور جوانی کے جوش میں اللہ کے سامنے جھک جائے، اللہ آسمانوں پر بیٹھے بیٹھے مسکراہٹ کرتا ہے. دیکھو اس کے پاس طاقت بھی ہے، اس کے بازوں میں مضبوط ہے، اس کے پاس صحت بھی ہے، اس کے پاس تندرستی بھی ہے، اس کے پاس پیسہ بھی ہے، اس کے پاس سب کچھ ہے، لیکن کس کے سامنے جھک رہا ہے؟ بولو زور سے. آج سب نیت کرو، اوپر والو، نیچے والو، دائیں والو، بائیں والو، سب نیت کرو، ہم اللہ کے سامنے جھکنے والے بنیں گے. بولو انشاءاللہ. ہاں ہم نے قرآن چھوڑا ہماری زندگی سے،
ہم نے استغفار چھوڑا ہماری زندگی سے. میرا نبی کتنا معصوم, کتنا معصوم, گناہ سرزری نہیں ہو, لیکن صبح میں 100 مرتبہ استغفار کرتے تھے اور شام کو 100 مرتبہ استغفار. میرے نبی کو استغفار کی کیا ضرورت, معصوم تھے, لیکن امت کو تعلیم دینا تھی کہ تیرا نبی معصوم ہے پھر بھی استغفار کرتا ہے, تو بتاؤ تم کو استغفار کی کتنی ضرورت ہے. سورہ نوح میں اللہ تعالی نے فرمایا کہ تم استغفار کرو گے تمہاری زندگیوں میں برکتیں ڈالوں گا, تم استغفار کرو گے تمہاری روزیوں میں کیا کروں گا, برکتیں ڈالوں گا, تم استغفار کرو گے تمہاری کھیتیوں میں برباد, تمہاری کھیتیوں لہلہاتے کر دوں گا, تم استغفار کرو گے تمہاری زندگیوں میں چین اور سکون اور نہریں پیدا کر دوں گا. سب کچھ استغفار میں ہیں, اللہ سے معافی تلافی میں ہیں, اور ہم لوگ کس میں بولو چین اور سکون ڈھونڈتے ہیں, دنیا کے اسبابوں میں, دنیا کی چیزوں میں, دنیا کی ہائی ویلات برباد ہونے والی چیزوں میں ہم کہتے ہیں بھائی یہ لاؤں تو سکون مل جائے, یہ لاؤں تو سکون مل جائے, یہ لاؤں تو سکون مل جائے. اللہ کہتا ہے سب کچھ نہ ہو, سب کچھ نہ ہو, لیکن تیری زندگی میں استغفار ہے تو تیری زندگی بادشاہ سے بھی زیادہ بہتر زندگی ہے. اگر سب کچھ ہونے کے بعد تیری زندگی میں استغفار نہیں ہے تو بولو سب کچھ تیرے لیے جہنم بنا دوں گا. اے آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں, کوئی نئی بات نہیں ہے. اس لیے کل قیامت کا دن ہوگا, اس لیے قرآن پڑھو, قرآن پڑھو. کل رات میں ایک کتاب پڑھ رہا تھا, اس میں لکھا ہے کہ جو بھی مصنف کتاب لکھتا ہے اس سے پہلے مقدمہ لکھتا ہے. آپ لوگوں کو مقدمہ سمجھ میں آتا ہے؟ مقدمہ کے معنی پہلے پورے کتاب کا نچوڑ لکھتا ہے کہ یہ کتاب میں میں نے کیوں لکھی ہے اور اس میں کیا بیان کیا ہے. فہرست لکھتا ہے. اور مقدمے میں بیان کرنے کے بعد جو کتاب کو اینڈ کرتا ہے, کتاب کو ختم کرتا ہے, تو کتاب کے آخر میں پورے کتاب کا نچوڑ لکھ دیتا ہے. یہ لیکھک کی ایک پرسنالٹی ہوتی ہے, یہ لیکھک کی ایک کلا ہوتی ہے. قرآن میں بھی ہے یہ بات. پورے قرآن کا مقدمہ اللہ نے سورہ فاتحہ میں بیان کیا ہے. توحید, رسالت, جنت اور جہنم, الحمدللہ رب العالمین, ترجمہ نہیں کروں گا, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, روز جزا کا مالک, مالک کون ہے؟ اللہ. توحید, رسالت اور جہنم سے چھٹکارا اور جنت. وہی سورہ فاتحہ کو ہی اللہ نے پورے 30ویں پارے میں بیان کیا. پورے 30ویں پارے میں اس کا, پورے قرآن کا نچوڑ بیان کیا. اور پورے قرآن کا نچوڑ بیان کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ 30واں پارہ میں قیامت بھی ہے, جنت بھی ہے, جہنم بھی ہے, اللہ سے ملاقات بھی ہے اور جنت بھی ہے اور جہنم بھی ہے, سب کچھ ہے 30ویں پارے میں. پورے قرآن کا نچوڑ 30ویں پارے میں بیان کیا. اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سب سے پہلے توحید, اشارہ کرتا چلتا ہوں, توحید. جو سا اللہ تعالیٰ نے 30ویں پارے میں توحید کو بیان کیا ہے, پورے قرآن میں 29ویں پارے میں نہیں بیان کیا. جیسے ایک چھوٹی سی سورت میں قل ہو اللہ احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد, توحید یہاں 30ویں پارے میں جو بیان کی ہے پورے 29ویں پارے میں نہیں ملے گی. رسالت میں اشارہ کرتا چلتا ہوں, رسالت, سیرت, اللہ تعالیٰ نے سورہ روحا وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, جیسی اے میرے حبیب, میرے حبیب میں تجھے اتنا دوں گا, اتنا دوں گا, اتنا دوں گا کہ تو راضی ہو جائے گا. وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, پورا قرآن اٹھاؤ, اللہ نے جو ایک آیت میں رسالت بیان کی ہے پورے 29ویں پارے میں بیان نہیں کی, صرف ایک آیت. وَلَسَوْفَ, پوری دنیا کس کو راضی کرتی ہے؟ بولو سب مل کر, اللہ کو. میں بیان کر رہا ہوں اللہ کے لیے,
کیوں کر رہا ہوں اللہ راضی ہو جائے تم کیوں سن رہے ہیں بھئی سن کر عمل کروں گا میرا اللہ راضی ہو جائے مدرسے کیوں چلا رہا ہوں میرا اللہ راضی ہو جائے جماعت میں کیوں نکل رہا ہوں میرا اللہ راضی ہو جائے نماز کیوں پڑھ رہا ہوں میرا اللہ راضی ہو جائے حج کیوں کر رہا ہوں میرا اللہ راضی ہو جائے زکات کیوں دے رہا ہوں میرا اللہ راضی ہو جائے پوری دنیا ایک مالک کو راضی کرتی ہے وہ اللہ محمد الرسول اللہ کو راضی کرتا ہے وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرُضَى اب عزیزو میرے پیارو جو رسالت تیسویں پارے میں بیان کی پورے قرآن میں نہیں ہے جنت و جہنم پورے قرآن میں انتیسویں پارے میں جو بیان کی ہے وہ نہیں ادھر سورہ متففین اٹھاؤ ان الابرار لفی نعیم جو جنت یہاں بیان کی ہے جو جہنم یہاں بیان کی پورے قرآن میں نہیں صرف جنت نہیں ہمیں اور آپ کو جنت مل جائے جنت چھوٹی چیز ہے جنت چھوٹی چیز ہے جنت میں جانے کے بعد ہم نے اللہ کو دیکھا نہیں ہے ہم نے اللہ کی آواز جنت میں جا کر سنی لیکن جنت بھی اس وقت پھیکی پڑ جائے گی جب تک بولو بھائی جنت میں اللہ کا دیدار نہ کر لیں اب وہ جنت پورے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہیں بیان نہیں کی جو سورہ فجر کی آخری دو آیت میں یا ایتھا النفس المطمئنہ اب آگے بتاؤں تمہیں اے ایمان والے کی روح ارجعی یرجعو یرجعو کے معنی کسی کا انتظار کرنا یرجعو کے معنی کسی کی آمد کا انتظار کرنا اللہ کہتا ہے ارجعی الی ربک او میرے بندو میں تمہارا انتظار کرتا ہوں اللہ اکبر قرآن کی ایک چھوٹی سی سورت چھوٹی سی آیت کا ایک ٹکڑا میرا اور آپ کا دل ہلا دیتا ہے کہ اللہ میرے اور آپ کے آنے کا انتظار کر رہا ہے کہا ارجعی یرجعو یرجعو کے معنی کسی کا آنے کا انتظار کرنا میرا اللہ کہتا ہے میرے بندو کب آؤں گے تم کب آؤ گے ارجعی الی ربک راضیہ تم آؤ گے میں تم سے راضی ہو جاؤں گا اور تم بھی مجھ سے کیا ہو جاؤ گے راضی ہو جاؤ گے فادخلی فی عبادی اور میرے نیک لوگوں کے اندر تم داخل ہو جائیں گے اور وادخلی جنتی جنتی فی میری جنت اور میری جنت میں جنت کے محل جنت کے بالا خانے جنت کی نہریں جنت کی حوریں جنت کی نعمتیں ہم کہیں گے اللہ سب کچھ مل گیا لیکن تجھے دیکھنا چاہتے ہیں تجھے دیکھنا چاہتے ہیں اللہ کہتے ہیں اچھا مجھے دیکھنا چاہتے ہیں جنت پھیکی ہے جب تک میرے اللہ کا دیدار نہ کرے اللہ کہتے ہیں آج میں تمہیں میرا دیدار کراؤں گا بولو سبحان اللہ آج میں تمہیں میرا دیدار کراؤں گا اللہ ساتو ہزار پردے ہٹائیں گے ہر پردے کا کلر الگ ڈیزائن الگ خوشبو الگ اور ہٹتے جائیں گے میرا اور آپ کا سب کا کلیجہ پھولے گا آج میرے اللہ کا دیدار کرنا ہے میرے اللہ کا دیدار کرنا ہے جب میں ہم اور میں اور آپ انشاءاللہ بولو انشاءاللہ جب اللہ کو دیکھیں گے ہم اللہ کو کہیں گے اللہ بغیر دیکھے صورت کے اندر تیرے سامنے رکو کیا بغیر دیکھے تجھے ہم نے مانا بغیر دیکھے تجھے سجدے کیے آج تو ہمارے سامنے ہے ایک سجدہ کر کیا کہیں گے ہم لوگ اللہ ایک سجدہ کر دے تجھے ایک سجدہ کر لیں اللہ کہتا نہیں یہ تو میرے شان کے خلاف ہے دنیا میں تھے تو تم میرے بندے تھے میں تمہارا مالک تھا آج تم میری جنت میں آئے ہو آج تم میرے مہمان ہو میں تمہارا میزبان ہوں کوئی مہمان سے خدمت کرواتا ہے پوری رات نیند نہیں آئی یہ تفسیر میں نے پڑھی پوری رات نیند نہیں آئی خوشی کے عالم میں عزیزو میرے پیارو جب اللہ کے سامنے کہیں گے اللہ بغیر دیکھے تجھے سجدے کیے بغیر دیکھے میں نے صدقے خیرات کیا بغیر دیکھے تیرا حج کیا بغیر دیکھے کعبۃ اللہ کو دیکھ کر میرا دل بھرایا بغیر دیکھے ہوئے تجھے رب مان لیا آج تک تو سامنے ہے ایک سجدہ کرنے ایک سجدہ اللہ کہنے نہیں وہ ٹائم گیا وہ پیریڈ گیا وہ وقت گیا آج میری جنت میں آئے سلام قولا من رب بولو یہ زندگی پسند ہے یا وہ زندگی پسند ہے فیصلہ کرو اپنی زندگی کا
عزیزو میرے پیارو آج میں اور آپ اللہ سے نادم ہو کر اپنی پچھلی زندگی کی توبہ کر کر زندگی گزاریں گے بولو انشاءاللہ دیکھو نافرمانی میں بھی زندگی گزر جائے گی اور فرما برداری میں بھی زندگی گزاری جائے گی بہتر انسان عقل مند انسان ہوشیار انسان وہ ہے دنیا کو لات مارے اللہ کی رضا کو آگے رکھے دنیا بھی آباد اور بولو بھائی آخرت بھی آباد انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی تو اس پر ہی یا ایتھا النفس المطمئنہ یا ایھا الذین آمنوا اللہ تعالیٰ نے 89 مرتبہ 89 مرتبہ پورے قرآن میں یا ایھا الذین آمنوا کہا ہے او ایمان والو او ایمان والو او ایمان والو جس سے محبت ہوتی ہے اسے بار بار پکارا جاتا ہے پورے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے 89 مرتبہ ہم کو پیار سے پکارا یا ایھا الذین آج سب نیت کرو کہ 5 وقت کی نماز پڑھیں گے بولو انشاءاللہ اللہ کی مان کر زندگی گزاریں گے بولو انشاءاللہ پچھلی زندگی پر توبہ کرو پچھلی زندگی پر توبہ کرو اور توبہ کر کر اللہ سے معافی تلافی کر لو کسی کو نہ بتاؤ میں یہ کر رہا ہوں میرے سے اتنا گناہ ہو گیا میں اتنا گنہگار ہوں مجھ سے یہ کام کیے ہیں اللہ کیسے معاف کرے گا اللہ بڑا غفور رحیم ہے بڑا غفور رحیم ہے معاف کر دے گا تو آج سب نیت کریں گے بولو انشاءاللہ اللہ ہم سب کی توبہ کو قبول فرما دے ہم سب نے دل دل میں تو توبہ کر لی ہے اللہ جانتا ہے اللہ تو دل کے بھید کو جانتا ہے اللہ میرے اور آپ کے ساہرک سے بھی زیادہ قریب ہے آج دل دل میں اللہ سے اپنی پچھلی زندگی کی توبہ کر لو اور کہو کہ اللہ آئندہ میں توبہ سے بچنے کی کوشش کروں گا تو مجھے گناہوں سے محفوظ فرما لے میری زندگی تیرے امانت میں رکھتا ہوں میرا ایمان تیری امانت میں رکھتا ہوں کہ جب میری موت کا وقت آئے زبان پر کلمہ جاری کر دینا اور جو اللہ کو امانت میں رکھ دے بولو بھائی اللہ امانت میں خیانت کرے گا نہیں کرے گا آج سب نیت کرو کہ انشاءاللہ پچھلی زندگی کی توبہ کرتے ہو کہ نہیں کرتے ہو بولو انشاءاللہ ہاں توبہ کرو اور آئندہ فرما برداری اللہ کی رضا والی زندگی گزارنے کا پکا ارادہ کر لو اللہ تعالیٰ جتنی بھی باتیں کہیے مجھے اور آپ کو سب کو عمل کی توفیق عطا فرماوے آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین بھائی ایک چھوٹا سا